हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जाने। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। पहले एक भाई पनामा पर गया है, दूसरा मॉडल टाउन के कत्लेआम के जुर्म पर जाएगा। आज जो हो रहा है वो माफी तलाशी की तरफ नजर आता है कि एनआरओ, आप भी पूछ रहे हैं एनआरओ एनआरओ एनआरओ। शहबाज शरीफ को स्टेप डाउन करना पड़ेगा, नवाज शरीफ के ऊपर ये 302 के मुकदमे दाखिल होने चाहिए। होगा नहीं, पाकिस्तानी कौम भी कबूल नहीं करेगी और सऊदी अरब भी उनको कोई एनआरओ इंशाल्लाह नहीं मिला है। काफी धोखे हो चुके हैं कि बड़े ताकतवर मुल्क को लूट के और एनआरओ ले लें, बेचारा गरीब आदमी जेलों में जाए। इस बारी कौम सारी सड़कों पर निकलेगी, फिर ना कहना कि इमरान खान फिर सड़कों पे आ गया। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की सियासत का जो खेल है, जो पावर पॉलिटिक्स है, वो एक बार फिर नाजरीन बहुत तेज़ी से एक मारका खेज, एक बहुत ही माना खेज मरहले की तरफ दाखिल हो रहा है। पंजाब के चीफ मिनिस्टर जनाब मोहतरम शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब के भेजे हुए एक स्पेशल तैयारे में बैठ के सऊदी अरब पहुंच चुके हैं और कल साबका वजीर आजम, उनके भाई शहबाज शरीफ साहब के भाई साबका वजीर आजम जनाब नवाज शरीफ भी सऊदी अरब पहुँच रहे हैं, जहाँ पहले ही PMLN के सीनियर रहनुमा और रेलवे मिनिस्टर जनाब साद रफीक साहब और नवाज शरीफ साहब के मोहतमद खास जनाब सेनेटर डॉक्टर आसिफ किरमानी पहले ही मौजूद हैं। ये वो बैकग्राउंड है, ये वो माहौल है जिसमें लोगों को याद आ रहा है कि आज से ठीक 17 बरस कबल दिसंबर 2000 में जब अमेरिका के सदर बिल क्लिंटन के इंटरवेंशन के बाद उस वक्त के सऊदी फरमानवा शाह अब्दुल्ला ने और उनकी टीम ने जनाब शरीफ खानदान और जनरल मुशर्रफ के दरमियान एक सियासी डील कराई, जिसके नतीजे में शरीफ खानदान सऊदी अरब में सरूर पैलेस में रहने लगा और उनके खिलाफ जो करप्शन के केसेस थे, त्यारा साजिश और हुदैबिया मिल, वो सब के सब सस्पेंड हो गए थे। अब एक बार फिर सूरत हाल ये है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद जार्ड कुशनर और सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस, जो दर हकीकत वहां की रियल डिफेक्टो इस वक्त फरमा रवा है, प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, जार्ड कुशनर और प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान बहुत ही करीबी रवाबत बताए जाते हैं और साबका वजीर आजम जनाब नवाज शरीफ साहब ने वाशिंगटन में अमेरिका की एक महंगी तरीन लॉबिस्ट फर्म हायर कर रखी है। तो जहनों में यह सवाल पैदा होता है कि स्टेज सज गया है एक बार फिर एक पॉलिटिकल डील के लिए, यही वजह है। और किसी पॉलिटिकल कमेंटेटर का आज मुझे यह कहना था कि अगर वाकई ऐसा हो रहा है, अगर पाकिस्तान की सियासत के 22 करोड़ लोगों की सियासत और उसके मुस्तकबिल के फैसले अब सऊदी अरब में होने लगे हैं, तो पाकिस्तान के सियासी अकाबरीन को और यहां की सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी और लीडरशिप जो है, उसे चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। शायद यही वजह है कि आसिफ अली जरदारी, इमरान खान, डॉक्टर कादरी, शेख रशीद तो तमाम सियासी जमातें दुहाई दे रही हैं कि ये दूसरा एनआरओ हम नहीं होने देंगे। लेकिन होने क्या चला है जिसे ये नहीं होने देंगे, इस पर बात करने के लिए मेरे साथ एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव पैनल है। मुझे स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं PMLN के रहनुमा जनाब सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मुझे लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान अवामी तहरीक के रहनुमा जनाब खुरम नवाज गंडापुर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब शफकत महमूद साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा जनाब चौधरी मंजूर साहब। सेनेटर साहब, क्या हो रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किस किस्म की डील हो रही है? पिरज़ादा साहब, मैं ये आज दो तीन दिनों से ये बातें जो हैं वो पूरे पाकिस्तान के चैनल्स पे भी हैं, अखबारात में भी, लेकिन आप समझते हैं कि कुछ नहीं हो रहा? नहीं, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में कोई ऐसी डील की जरूरत नहीं है। अच्छा, जो लोग एनआरओ की बात करते हैं, एनआरओ सा नहीं, तो फिर ये सब कैसे इकट्ठे हो रहे हैं वहाँ पे? नहीं, आसिफ किरमानी का भी वहाँ होना, नवाज शरीफ साहब चले जाना, शहबाज शरीफ साहब का होना, स्पेशल तैयारा आना, ख्वाजा साहब, ये बड़े क्लोज सर्कल है नवाज शरीफ साहब का। मैं ये कह रहा था कि एनआरओ, अगर मैं एक बात एक मिनट के लिए मान भी लूँ, ये जो प्रेजम्पशन है या जो आज प्रेजम्पशन पर बातें हम कर रहे हैं,
तो ये जो पहला एनआरओ हुआ था जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करके आई थी परवेज मुशरफ का साहब, तो परवेज मुशरफ साहब ने उस वक्त फैसला कर लिया था कि पाकिस्तान में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो नहीं आएंगी, मियां नवाज शरीफ नहीं आएंगे, वो सियासत नहीं कर सकते। और उस पूरे एक माहौल के अंदर परवेज मुशरफ साहब के साथ बैठकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक एनआरओ किया था, जो बात आप जानते हैं कि अदालत ने उस एनआरओ की क्या हालत की थी और क्या रिमार्क्स थे उस अदालत के उस एनआरओ के बारे में, और कितने बड़े लोगों के केसेस जो थे उस एनआरओ की वजह से कुछ बच गए हैं और कुछ ने अपना पैसा जो है वो हजम करने की कोशिश की है, मैं उस डिटेल पे नहीं जाता। आज हमारे खिलाफ एक पनामा का फैसला आ गया है, हमने वो फैसला माना है, हमने उस फैसले पर ज़रूर अपनी रिजर्वेशन दी है और हमने बात की, और ये किसी भी आदमी का हक है कि वो एक जजमेंट के ऊपर फेयर कमेंट्स कर सकते हैं, और वही उसके बाद से तो ऐसे फैसले भी आ रहे हैं ना सुप्रीम कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो आपको फेवर कर रहे हैं। नहीं, मैं उस पर आ जा रहा था कि ये माहौल की बात हुआ, तो मैंने कहा कि हमने वो जो रिव्यू पिटीशन में हमने अपने पॉइंट उठाए थे वो अपने सड़कों पे भी उठाएं, अपने टॉक शो में भी उठाएं, हमारा हक था और हमने उस पर बात की है। हमने सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानकर मियां नवाज शरीफ साहब वज़ारत आज़म से अलग हो गए, नया लीडर ऑफ द हाउस मुकर्रर हो गया है, शायद का कान साहब की आज यहाँ हुकूमत है, यहाँ आज कैबिनेट है, ये जो अभी सऊदी अरब में ये क्या है, इस पे तो कमेंट ही नहीं कर रहे। शहबाज शरीफ साहब का वहाँ होना, नवाज शरीफ साहब का वहाँ जाना, ख्वाजा साद रफीक का वहाँ होना, वहाँ पर जनाब आसिफ, वहाँ लोग सऊदी अरेबिया में कोई लोग पहले इबादत करने, आज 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 मैंने जो शहबाज शरीफ साहब का देखा, आपने देखा कि मस्जिद नबी में आज जो तस्वीर लगी है, उन्होंने उमरा किया है वहाँ उमरा करने के लिए। उमरा मेरे पास कोई इन्फॉर्मेशन बिल्कुल इस वक्त नहीं है, मैं कुछ अभी बताने की इसमें नहीं हूँ कि मैंने, लेकिन मैं यही समझता हूँ कि कोई डील ऐसी नहीं है। अच्छा। कि डील किसके साथ होगी, और अगर जो डील कहते हैं पिरज़ादा साहब, आप तो बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनसे ये पूछें कि ये एनआरओ फिर किसके साथ होने जा रहे हैं पाकिस्तान में, ये तो पता चले। कोई कहता है कि जी अदालतों से अपने केस छुड़ाना चाहते हैं, भाई अदालतें किसी के कंट्रोल में। अच्छा। कोई कहता है कि एस्टेब्लिशमेंट से तलक रखो, एस्टेब्लिशमेंट किसी और के कंट्रोल में। अच्छा। पाकिस्तान के मामला पाकिस्तान में हल होगा। अपोजिशन का भी पॉइंट ऑफ व्यू ले लें। जरूर जरूर। जनाब शफकत महमूद साहब, सैनेटर साहब ये समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, ख्वाजा साद रफीक और सैनेटर किरमानी वहां पर इबादत के लिए इकट्ठे हो रहे हैं सऊदी अरब में। माशाल्लाह, सेनेटर जावेद साहब की मैं बहुत इज्जत करता हूं, लेकिन मेरा ख्याल है कि इबादत का इकट्ठे सबका ख्याल आना कि हमने इबादत करनी है जाके वहां पे, मेरा ख्याल है इबादत तो ज़रूर करेंगे, हर मुसलमान जब जाता है वहां पे तो इबादत भी करता है, लेकिन इसमें ज़रूर कुछ मैं क्या कहूँ, दाल में कुछ काला तो ज़रूर है कि ये इकट्ठे सारे वहाँ पर पहुँच गए हैं। लेकिन मुझे बड़ी अजीब बात लगती है, मैं सऊदी अरबिया हमारा बरदर मुल्क है, हम उसकी बड़ी इज्जत करते हैं, लेकिन ये हमारे जो लीडरान हैं ये वहाँ से क्या हासिल करने जा रहे हैं? क्या पाकिस्तान की तकदीर का फैसला जो है वो सऊदी अरब में होना है? सऊदी अरब, फिर मैं कहूँगा बड़े हमारे करीबी हैं, ब्रादर मुल्क है, लेकिन क्या जो वहाँ के फरमा रवा हैं वो फैसला करेंगे कि पाकिस्तान में हुकूमत किसकी होनी है? तो मेरा ख्याल है कि ये पाकिस्तान की अवाम फैसला करेंगे, उसमें इस किस्म की जो चीज़ है कि जी ख़ास त्यारे आ रहे हैं और खास तैयारे जा रहे हैं, मैं कुछ नहीं कहना चाहता सऊदी हुक्मरानों के बारे में, लेकिन मैं अपने लोगों के बारे में ये ज़रूर कहना चाहता हूं कि ये क्या क्या तलाश करने गए हैं वहां पे, क्या करेंगे, क्या मुझे इमरान खान ने कहा है कि हम नहीं होने देंगे एनआरओ, आप लोग क्या करेंगे अगर एक डील हो जाती है वहां पे, तो आप क्या करेंगे? देखिए, हम तो डील करें या जो मर्जी करें, हमने तो इनका मुकाबला अवाम की ताकत से करना है, हम अवाम की ताकत से मुकाबला करते रहे, हमारे पास कोई डील नहीं है, हमारे पास कोई खुफिया हथियार नहीं है, हमारे पास तो एक ही है, अवाम में हमारी पजीराई है, हम जमहूरियत में बिलीव करते हैं, इंशाल्लाह ताला इलेक्शन होगा और इनको हम शिकस्तें फाश देंगे। अच्छा। ये सारी उम्र डीलें करके, सारी पीपल्स पार्टी करके इन्होंने हुकूमतें की हैं, पहले पहले इन्होंने ज़िया से पीपल्स पार्टी का भी मौकफ ले लें, साशों का सिलसिला शुरू, पीपल्स पार्टी का भी मौकफ ले लें। चौधरी मंजूर साहब, जरा मेरे साथ रहिए, चौधरी मंजूर साहब जो सेनेटर साहब जावेद अब्बासी साहब की इस बात में तो वजन है कि एनआरओ तो आपने किया था, एनआरओ तो पीपल्स पार्टी ने किया था, आप किस यानी इस तरह से ये शोर मचा रहे हैं जो इस वक्त मचा रहे हैं जरदारी साहब? बहुत शुक्रिया मोहित साहब, पहली बात तो ये है कि आज मैं प्रोग्राम शुरू होने से पहले गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को एक मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने आज अवाम की ताकत से इनकी जो वहाँ पे आगे बचा जमुरा हुकूमत है उसको मजबूर किया कि वो जो उन्होंने जालमाना टैक्स का नफाज किया था उसको वापस लिया है। सो पहले तो अवाम की ताकत का आज बिल्कुल इसका इजहार हुआ
कि बिल्कुल वहाँ पे पिछले 4-5 दिन से, और हमारा भी अलमिया है कि हमारा वो छोटा खिता है, हम उसको बिल्कुल कोई लिफ्ट नहीं करवाते, बिल्कुल भूल जाते हैं। सो पहले मैं भी शफकत साहब से और गंडापुर साहब से भी कहूँगा कि बिल्कुल हमें अपनी पार्टियों की तरफ से वहाँ के आवाम को मुबारकबाद देनी चाहिए। दूसरी बात सर, हमारी तरफ से भी, दुनिया न्यूज़ की तरफ से भी बहुत मुबारकबाद है, लेकिन इसमें आए ना एनआरओ, मैं इधर वापस आ रहा हूँ, मैं वापस आ रहा हूँ। देखिए मसलमिया ये है कि नून लीग का एक कमाल ये है कि ये हालात को और वाकयात को इस तरह से मसख करते हैं कि बिल्कुल ये समझते हैं कि शायद यहाँ पे सारे जाहिल मुतलक बैठे हैं और किसी को कुछ पता नहीं जो वो कहेंगे। पहला एनआरओ जनरल मुशर्रफ के साथ ही इन्होंने किया था, जब रात के अंधेरे में हमने एआरडी बनाई थी, हमें वहाँ पे रातों रात, जब नवाबजा नसरुल्लाह खान साहब ने कहा कि पहली बार मैंने किसी ताजर से डील की थी और वो हमें बिल्कुल सस्ते दामों बेचकर बाहर चला गया, हमने एआरडी बनाई, मूवमेंट शुरू की, ये नीचे से इन्होंने किया और बाहर चले गए। हम पे इल्ज़ाम है कि हमने एनआरओ किया, हमने उस एनआरओ में 2-3 चीज़ें की, और फिर दूसरा एनआरओ जो थो जो हमें कह रहे हैं कि मसलन हमने यूनिफॉर्म उतरवाई, मुझे भी याद है लंदन में मोहतरमा ने पूछा कि जनरल मुशर्रफ की ताकत किस में है, हमने कहा जी यूनिफॉर्म में है, उन्होंने कहा अगर मैं ये यूनिफॉर्म उतरवा दूं तो हमने कहा जी पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिक्स शुरू हो सकती है, तो उन्होंने कहा फिर मुझ पर छोड़िए। एक दूसरी बात, अगर ये फिर वापस सऊदी अरब फिर गया जनरल मुशर्रफ, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इनकार कर दिया कि मैं तो जरूर आऊंगी पाकिस्तान, फिर जनरल मुशर्रफ गया, फिर दूसरा एनआरओ, तीसरा इनके साथ हुआ, और फिर ये वापस एनआरओ करके फिर पाकिस्तान के अंदर वापस आए और ये लोगों को ताने देते हैं। सो उस हमारे एनआरओ के नतीजे में मोहतरमा की जान गई और इनके एनआरओ के नतीजे में इनको वापस 9 साल की जो अरसा था उसको अदलिया ने कंडोन कर दिया और उनको टाइम दे दिया जो अभी हुदैबिया में नहीं दिया। अलमिया ये है कि इनको हर चीज वैसे मिलती है, बाकियों के लिए मसाइल है, और मैं बिल्कुल ये कहता हूं कि इस बार बिल्कुल कतई तौर पर अब ये होगा कि मैं जब भी ये कहता हूं कि सो अगर आया है यहां पे तो कोई खैरियत से तो नहीं आया, और फिर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर का नवाज शरीफ को जाकर मिलना और फिर उनका वापस चले जाना, अब बस कर देनी चाहिए। अब वहां पर भी जरा देखिए ना, जो किंग पहले इनको छुड़वा कर लेकर गया था, उसको उसके तीनों बेटे अभी गिरफ्तार थे। अच्छा दूसरा इसका डॉक्टर साहब, एक और भी हमें खबरें आ रही कि वहां पे उन्होंने कुछ चीजें दी हैं कि वहां पे जो मनी लॉन्ड्रिंग हुई है उन्होंने कोई इंकशाफात किए हैं, जो गिरफ्तार शहजादे हैं वो भी चीज एक डिस्कस हो रही है कि शायद उसके लिए तो नहीं इनको बुला रहे कि आकर भाईजान ये बताएं ये क्या इश्यूज हैं, ये क्या मसाइल हैं, जो तलाल बिन वहां पे शहजादा तलाल है और ये बाकी शहजादे जो हैं, चूंकि ये वहां पे रहे हैं, ये शहजादे भी उन शहजादों के साथ रहे हैं और उनके साथ ये बिजनेस करते रहे, तो उसके अंदर भी कई प्रॉब्लम्स हैं। हमारे शहजादे और उनके शहजादे, जरा मेरे साथ रहिए। जनाब खुरम नवाज गंडापुर साहब, बचपन में हमें कहानी सुना करते थे, स्कूल में आपने भी सुनी होगी कि एक नौजवान होता था गांव में, वो आवाज़ लगाता था शेर आया शेर आया शेर आया, सारा गांव उसको बचाने आता था, फिर वो हर दफ़ा शेर नहीं होता था, बहुत दफ़ा जब वो ये कर चुका तो वाकई शेर आ गया और उस वक्त कोई आया नहीं क्योंकि कोई उसको ट्रस्ट नहीं करता था। अब डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब जो है वो इनकलाब की मरने मारने की बात इतनी दफ़ा कर चुके हैं, मुझे याद है कि 2014 में उन्होंने कफन लोगों को पहना दिए और फिर कुछ हुआ नहीं, अभी लोग जो हैं उनको ट्रस्ट करने के लिए तैयार नहीं है, तो क्या करना चाह रहे हैं आपकी जमात और ताहिरुल कादरी साहब, ये जो 31 तारीख की आपने डेडलाइन दे रखी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले तो आपने मुझे आखिर में मौका दिया गुफ्तगू करने का और एक प्रिजम्पशन से अपनी गुफ्तगू का आगाज किया कि लोग ट्रस्ट नहीं, आई डोंट थिंक कि आप लोगों की पल्स को इतना समझते हैं जितना हम समझते हैं। लोग हर दफा निकलते हैं, गिलगित बल्तिस्तान में निकले और इस गिलगित बल्तिस्तान के अंदर सारा सबक मौजूद है, अगर आप पेशेंटली मेरी बात सुन लें। अब्बासी साहब यहाँ बैरिस्टर हैं, गालिबन इंग्लैंड में ही पढ़े होंगे अगर बैरिस्टर हैं, ये इंग्लैंड की एक मिसाल बता दें 1500 साल की तारीख में जहाँ अदलिया के खिलाफ शेम शेम के नारे लगवाए गए हों, ये अभी हल्फ उठा लें कि हाँ इंग्लैंड में ऐसा होता है, मैं अभी ये माइक छोड़ के सियासत छोड़ दूंगा। दूसरा प्रिंसिपल है डेमोक्रेसी का, अगर इन्होंने जमहूरियत के बारे में कभी पढ़ा हो, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। गिलगित बल्तिस्तान इज नॉट रिप्रेजेंटेड इन द नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान, सो द नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान एंड द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान आर नॉट ऑथराइज्ड टू टैक्स गिलगित एंड बल्तिस्तान। थर्डली,
گلگت اینڈ بلتستان نے پروو کیا ہے کہ پیپل پاور اسٹریٹ پاور کین چینج ڈیسیژنز آف دا گورنمنٹ. ڈاکٹر صاحب آئے ٹھیک 2013 میں, ہم نے ایک ایگریمنٹ کیا گورنمنٹ کے ساتھ, اگر گورنمنٹ بیک آؤٹ کر گئی تو کیا ہم ذمہ دار ہیں؟ دا انٹرم گورنمنٹ واز سپوز ٹو امپوز 62 اینڈ 63 پراپرلی. آج وہی کچھ ہو رہا ہے, 62 63 آج آ کے امپوز ہو رہی ہے. ہمارے ماڈل ٹاؤن کے قتل کے بارے میں آپ بات کریں کہ شہداء کے لیے جو ہم انصاف مانگ رہے ہیں, ہم 100 دفعہ سڑکوں پہ آئے, 100 دفعہ ناکام ہو, کیا ہمارا سٹانس غلط ہے؟ میرا تو یہ سوال ہے. اور دوسری بات, یہاں انفارچونیٹلی اچکزئی صاحب کی آج ضمانت ہو گئی ہے کوئٹہ میں, شاہ رخ جتوئی کراچی میں چھوٹ گیا ہے. غریب کو تو انصاف ملتا ہی نہیں ہے اس ملک میں. یہ تو ہمیں آپ, یو شوڈ سلوٹ اس دیٹ وی ہیو سٹوڈ اگینسٹ اسٹیٹ پاور فار 3.5 ایئرز. اور وہ جھوٹا رانا ثناء اللہ آج کہہ رہا ہے کہ ہماری ڈیل ہو گئی تھی, اس بدبخت کو یہ خیال نہیں ہے کہ وہ شہداء کی فیملیز کے بارے میں جھوٹ بول رہا ہے. اللہ غرق کرے ایسے لوگوں کو جو جھوٹ بولتے ہیں اور ڈیل کی بات کرتے ہیں. یہ رانا ثناء اللہ کے بارے میں یہاں صحافیوں نے کہا کہ 23 کروڑ روپے لے کے یہ میرے گھر آیا. اگر ہم ڈیل کرنے والے ہوتے تو ہم اس وقت ڈیل کرتے, ڈیل نہیں کریں گے, ان کو گھر بھجوائیں گے, انشاءاللہ تعالی یہ پھانسی کے تختے پہ لٹکیں گے. وہ لیکن گڈا پور صاحب, وہ سوال کے پہلے بھی آپ نے یہ تھریٹس اور یہ دھمکیاں اور یہ اندازے بیان تو آپ نے پہلے بھی اختیار کیا, اس کا نتیجہ نہیں نکلا. ہر دفعہ ڈاکٹر صاحب جو تھے تیارے میں بیٹھ کے خرابی صحت کا بہانہ کر کے باہر چلے گئے, کینیڈا چلے گئے. ابھی کیا ہونے لگا ہے؟ 31 کے بعد آپ لوگ کیا سڑکوں پہ نکلیں گے؟ کیا پھر اگین موئید پیرزادہ صاحب, آئی ایم سوری, یو اسٹارٹ ود رانگ پریزمپشنز کہ جی وہ خرابی صحت کا بہانہ کر کے. اب وہ بھی سن لیں, بکھر میں ان کی طبیعت خراب ہوئی, میں نام لے لے کے اس لیے بتاتا ہوں تاکہ کوئی شک اور شبہ نہ رہے. بکھر سے ہم چلے, ڈاکٹرز ہاسپٹل ہم نے ٹیلیفون کیا, ڈاکٹرز ہاسپٹل ریفیوز ٹو ریسیو ہم. میں نے شیخ زائد ہاسپٹل کے ڈائریکٹر کو ٹیلیفون کیا, دے ریفیوز ٹو ریسیو ہم. وی ٹاک ٹو دا سی ایم ایچ, آئی ٹاک ٹو دا جنرل, اینڈ آئی ٹاک ٹو دا پرسن ہو از ان چارج آف دا کارڈیک یونٹ. میں نام لے لے کے آپ کو چیزیں بتا رہا ہوں. دے ریفیوز ٹو ریسیو ڈاکٹر طاہر القادری. اب آپ بتائیں, یو نو ہاؤ وی گاٹ ہم ٹریٹڈ؟ یہاں میرا ایک دوست ہے کارڈیک سرجن, دے سیٹ اپ اے کلینک ایٹ دا ہاؤس, دین وی براٹ ڈاکٹرز فرام ابراڈ ہو ٹریولڈ ود ہم ٹو دبئی اینڈ دین ٹوک ہم ٹو امریکہ. جس آدمی کے اوپر شہباز شریف زمین تنگ کر دے, علاج بند کروا دے, میں چیلنج سے کہہ رہا ہوں نا, حکومت کے کسی نمائندے کو بلا لیں, وہ چیلنج کر لے کہ میں غلط کہہ رہا ہوں. اگر میری ساری باتیں صحیح ہیں, مجھے بریک لینے دیجیے. میں چاہتا ہوں کہ بریک کے بعد سینیٹر جی دیکھیں, ابھی ہم لے لیتے ہیں اس کا ریسپانس ہم لے لیتے ہیں سینیٹر صاحب سے. ایک بریک میں لے لوں, بریک کے بعد میں چاہوں گا کہ سینیٹر صاحب تھوڑی وضاحت کر دیں, جو الزامات لگائے خرم گنڈا پور صاحب نے وہ کس حد تک درست ہیں. لیکن سوال میرا پھر بھی ادھر ہی رہ گیا. آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین وقفے سے پہلے پیٹ کے رہنما جناب خرم گنڈا پور صاحب نے میرے سوال کا تو ٹھیک طرح سے بھی تھا مکمل جواب نہیں دیا, تاہم انہوں نے یہ الزام ضرور لگایا کہ 2014 میں ڈاکٹر طاہر القادری کو نہ تو ڈاکٹرز ہاسپٹل لیتا تھا, نہ شیخ زید ان کو لیتا تھا ہارٹ کے ٹریٹمنٹ کے لیے, نہ سی ایم ایچ لاہور لیتا تھا. یہ کیا ماجرا ہے جناب سینیٹر صاحب, کیا آپ کا جواب ہے اس؟ دیکھیں میں نے آج پہلی دفعہ گنڈا پور صاحب سے یہ بات سنی ہے. اچھا, میرے نالج میں نہیں ہے کہ کوئی پہلے ایسی انہوں نے بات کی ہو, یا طاہر القادری صاحب جو ان کے ترجمان نے کوئی ایسی بات کی ہو کہ ہم علاج کرانا چاہتے تھے تو یہاں کے اسپیٹل نے ہمارا علاج نہیں کیا. اور اگر آپ نے سنی ہو یا کسی اور نے سنی ہو تو مجھے آج پہلی دفعہ پتا ہوتا, اگر مجھے یہ پتا ہوتا تو میں ضرور پوچھتا. صحیح. اور گنڈا پور صاحب یہ بتا دیتے کہ پنجاب کے کس آدمی سے رابطہ ہوا اور اس نے کہا کہ ہم اسپتالوں میں علاج نہیں کرنے دیتے. پھر زیادہ سے ہم سارے لوگ یہاں رہتے. آج میں نام بھجوا دوں گا, صاحب کو میں نام بھجوا دوں گا. ٹھیک ہے, لیکن
میں یہ کہتا ہوں کہ یہ تو بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہے. طاہر القادری صاحب بھی اور گنڈا پور صاحب بھی اس ملک کے اتنے شہری ہیں جتنا میں ہوں یا کوئی اور ہے. لیکن خورم گنڈا پور صاحب یہ تو ہے نا کہ یہ جو چیز آپ نے آج اس پروگرام میں بتائی ہے جو آپ نے آج انکشاف کیا ہے یہ اس وقت تو میڈیا کے سامنے نہیں آیا کہ بھئی ہاسپٹلز بھی نہیں لے رہے. یہ انکشاف نہیں ہے. موئید پیرزادہ صاحب میں گزارش کر دوں کہ دو سال پرانے اپنے پروگرام کے کلپ میں کل آپ کو بھیجوا دوں گا. میں یہ بات دو سال پہلے کر چکا ہوں ود نیمز اینڈ پلیسز اینڈ ٹائمنگز. اچھا چلیں میں تھوڑا سا آگے چلتا ہوں. جی آپ اس سے نکل رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہے آپ کہہ رہے ہیں نہیں ہے. جناب اسے کہتے ہیں شفقت محمود صاحب اکثر یہ لوگ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کو بات دیر سے سمجھ آتی ہے لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ آپ ذرا سمجھنے کی کوشش کریں بات کو کہ آخر اس وقت پرنس مکرم نے انڈر رائٹ کیا تھا جو انٹیلیجنس چیف تھے. اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ جس طیارے میں بیٹھ کے جس اڑن تشتری میں بیٹھ کے شہباز شریف صاحب سعودی عربیہ تشریف لے گئے ہیں وہ سعودی انٹیلیجنس کا جہاز ہے. تو آپ کچھ ہمیں اپنا سپیکولیٹ کر سکتے ہیں کہ کانٹورز کیا ہو سکتے ہیں اس ممکنہ ڈیل کے؟ آخر یہ کچھ تو ہو رہا ہے تو یہ کس قسم کی ڈیل ہو سکتی ہے پولیٹیکلی اسپیکنگ؟ بڑی مہربانی کی آپ نے کہا کہ مجھے بات دیر سے سمجھ آتی ہے. شاید آپ سمجھا دیں گے. نہیں پی ٹی آئی کو سمجھ آ جائے گی مجھے. میں نے کہا پی ٹی آئی کو. نہیں آپ مطلب یہ کیا بات کر رہے ہیں؟ میں نے شکر یہ کہا کہ تحریک انصاف کو دیر سے پتا چلتا ہے کہ کیا سازش ہو رہی ہے. نہیں آپ آئنسٹائن ہیں نا. آپ آئنسٹائن ہیں موہید. آپ کو بات جلدی سمجھ آ جاتی ہے. ہم بیچارے دیہاتی لوگ ہیں ہمیں بات ذرا دیر سے سمجھ آتی ہے. تو آپ ہی بتا دیں کہ یہ انٹیلیجنس کا جہاز کیوں لینے آیا تھا. آپ میرے سے پہلیاں کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آپ ہی بتا دیں. میں تو شوکت صاحب یہ پوچھ رہا ہوں کہ آخر تحریک انصاف کا کیا پرسپیکٹو ہے کہ کیا پر یہ کیا بات ہے کہ تحریک انصاف کو بات بڑی لیٹ سمجھ آتی ہے. بات بڑی لیٹ سمجھ آتی ہے. کمال کی بات ہے بھائی. دیکھیں میں نے پہلے کہا ہے آپ کو اس کو دور میں نہیں آپ میں چھوڑے اس بات کو. آپ یہ اس قسم کے کانڈیسینڈنگ ریمارکس نہ دیا کریں تو مہربانی ہوگی آپ کی. لیکن بہرحال پوائنٹ از کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے میں دوبارہ عرض کرتا ہوں کہ پاکستانی حکمرانوں کا یا امیدواروں کا یا جو لوگ آئندہ پاکستان کے الیکشنز میں حصہ لینا چاہتے ہیں یا حکومت کرنا چاہتے ہیں ان کا جا کے کسی بیرونی ملک سے کسی قسم کی اپروول لینا یا کسی قسم کی اس قسم کی بات کرنا مجھے تو بہت ناگوار گزرتی ہے. میں سعودی عربیہ کی بہت عزت کرتا ہوں. بہت ہی برادر اسلامی ملک ہے ہمارا. ان کے بادشاہ اور ان کے شہزادہ گان کی بھی میں بہت عزت کرتا ہوں. لیکن ہم ایک سوورن ملک ہیں اور ایز اے سوورن کنٹری ہم جمہوریت ہیں جس میں عوام فیصلہ کرتے ہیں بجائے اس کے کہ کوئی جائے سعودی عربیہ یا جائے کسی اور ملک میں یا امریکہ جائے. پرانے زمانے میں امریکہ یاترا جو ہے وہ بڑی عام ہوا کرتی تھی. تو مطلب یہ ہے کہ یہ تو ساری چیزیں جو ہے نا یہ اپنے آپ کو کیا کہنا چاہیے اپنے بارے میں جو رائے ہے وہ بری رائے ہوگی اپنے بارے میں جو آدمی جا کے کسی کے سامنے یہ التجا کرے کہ جناب مجھے کچھ دے دیا جائے. اور جس طرح 2001 میں یہ این آر او کر کے چودھری منظور نے صحیح کہا جس طرح یہ چلے گئے وہاں پہ سعودی عربیہ. اب پتہ نہیں کون سی میں این آر او کا لفظ اس لیے استعمال نہیں کر رہا کہ یہ ان کی اپنی حکومت بھی ان کی اپنی ہے پروونشل گورنمنٹ بھی ان کی اپنی ہے. کس کے ساتھ یہ این آر او کر رہے ہیں مجھے نہیں پتا لیکن ہمیں کوئی کسی قسم کی ڈیل قبول نہیں ہے. ہم تو کہتے ہیں عوام کے پاس جائیں جلدی جائیں فوری جائیں یا وقت پہ جائیں ایک ہی فیصلہ کن ایک ہی فیصلہ کر سکتے ہیں وہ پاکستان کے عوام ہیں. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. چلیے منظور صاحب شفقت محمود صاحب خفا ہو گئے میرے سوال سے. شاید میرا جو ہے وہ سٹائل ٹھیک نہیں تھا لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اس وقت تو پولیٹیکل ڈیل یہ تھی کہ جیل سے نکلنا تھا اور مقدمات کو 2000 میں 2000 کے اندر مقدمات کو ختم کروانا تھا جو شریف خاندان نے اس وقت ڈیل کی. اس وقت جو ممکنہ ڈیل ہو سکتی ہے سعودی عرب میں اس کے کانٹورز کیا ہو سکتے ہیں؟ کچھ آپ اس پہ یعنی سیاسی طور پہ اس کا انالیسس کر سکتے ہیں؟ دیکھیے ایک بنیادی ایشو ہے جو آپ نے گنڈا پور صاحب سے بات پوچھی. دیکھیے ان کے 14 لوگ 100 بندے کو گولیاں لگی ہیں. 5.5 گھنٹے کا آپریشن جاری رہا ہے. مطلب وائٹل پارٹ سے میں بطور وکیل کہتا ہوں کہ وائٹل پارٹ کا مطلب ہے کہ ٹانگوں کے اوپر اگر گولی کسی کو لگے
تو وہ بچ جائے تو اس کی قسمت ہے، مطلب زندگی کی ضمانت نہیں ہوتی. اب اس پہ اگر وہ 10 بار بھی کہیں، 100 بار بھی کہیں کہ ہمیں انصاف دیں، وہ آگے بڑھیں پھر پیچھے ہٹیں پھر آگے بڑھیں اور پھر پیچھے ہٹیں، تو یہ ان کی اپنی سٹریٹیجی ہو سکتی ہے اور ان کا رائٹ بھی ہے. ایک بات. دوسری، ابھی آپ نے کہا کہ شفقت محمود صاحب سے بات کی، تو ہمارے پولیٹیکل پارٹیز کے اندر کوئی انٹیلیجنس ایجنسیز تو نہیں ہوتی کہ ہم اندازہ لگا لیں کہ کیا ہونے والا ہے اور کیا نہیں ہونے والا؟ ہمارا تو ایک پرسپیکٹیو ہوتا ہے جماعتوں کا، سیاسی جماعتوں کا. سو پرسپیکٹیو اس وقت جو آپ کا سوال ہے وہ یہ بن رہا ہے کہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ جا کر ہم، چونکہ کچھ دیر پہلے کو آرمی چیف بھی گئے تھے وہاں پہ اور پھر اس کے بعد امریکنز مداخلت کریں گے، آپ نے کہا کہ انہوں نے ادھر لابنگ فرم ہائر کی ہے، اس پہ بھی بڑے سارے سوالات ہیں، پھر کس دن بات کریں گے کہ وہ کون سی فرم ہے اور کس ملک کے لیے پہلے کام کرتی تھی اور کیا کیا کام کرتی تھی. حسین اکانی صاحب کو اگر اس میں حسین اکانی صاحب کو ہائر کیا گیا یا باقی لوگوں کو، تو پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ کدھر کو چیزوں کو لے کر جا رہے ہیں. سو اس وقت یہ ملک کا، جہاں پہ اس وقت ملک تنہائی کا شکار ہے، ہماری کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو ان کو یہ ملک کا ایشو نہیں ہے. وہاں پہ ہمارے وزیر خارجہ بھی جاتے ہیں تو وہ اپنا مقدمہ لے کر جا رہے ہیں، اس ملک کا مقدمہ کوئی نہیں اٹھا رہا. سو ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر یہ کوئی ایسے کنٹرورس ہیں کہ یہاں پہ ان کو بالکل چھوٹ دے دی جائے. یہاں پہ حدیبیہ نے بہت سارے سوالات کھڑے کر دیے، چونکہ حدیبیہ کو ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ کھولیں، حدیبیہ تو خود 5 ججز نے کہا کہ یہ کھولیں، اس کے بغیر تو نیب مر گئی ہے، مردہ ہوگی، اور پھر 3 ججز کہہ رہے ہیں کہ نہیں کھول سکتا. سو اس پہ کئی سوالات ہیں اور اب بھی کئی سوالات ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو مرضی سعودی عرب کے اندر جا کر ڈیل کر کے آ جائیں. یہاں پہ شہباز شریف کا جو 14 قتل ہیں اور 80 زخمی ہیں، وہ انتظار کر رہے ہیں، وہ منتظر ہیں یہاں پہ، اور ان کے کیسز بھی ادھر منتظر ہیں انہی عدالتوں کے اندر. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک کو پکڑیں، ہم پہلے ہی کہہ رہے ہیں، شفقت صاحب بیٹھے ہیں، گنڈاپور صاحب بیٹھے ہیں، کہ ہمیں تو وہاں پہ پکڑیں اور جیلوں میں لے کر جائیں. اور وہاں پہ بھی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ کے چیف منسٹر کو بلایا جائے اور یہاں کے چیف سیکرٹری کو بلایا جائے. یہاں کے چیف منسٹر کو پانی کے ایشو پہ کیوں نہیں بلایا گیا؟ یہ پاکستان کے لوگ بھی اب دیکھ رہے ہیں. اب ایسے نہیں ہو سکتا کہ بالکل لیجیے، لیکن ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ جو مرضی کرتے پھریں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا. یہ اب نہیں ہونے دیں. مجھے ایک بریک لینے دیجئے ناظرین، ایک بریک لیتے ہیں. میرا سوال یہ ہے بنیادی طور پہ ناظرین، جس کا جواب مؤثر طور پہ نہیں مل پا رہا، کہ یقینی طور پہ سعودی عرب میں کچھ ہو رہا ہے، ان میٹنگز کی کوئی اہمیت ہے، لیکن اگر ایک ڈیل ہوتی ہے تو اس ڈیل کے خد و خال، اس سے کس طرح سے فائدہ اٹھایا جائے گا، یہ کوئی کلیئر نہیں ہو پا رہا. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین آپ کو یہ بتاتا جاؤں کہ کل پاکستان عوامی تحریک ڈاکٹر طاہر القادری کی جماعت نے لاہور میں ایک آل پارٹی کانفرنس اے پی سی بلائی ہے، جس میں تقریباً تمام ہی اپوزیشن کی جماعتیں بشمول پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان تحریک انصاف، جماعت اسلامی، مصطفیٰ کمال کی پاک سرزمین پارٹی، پی ایم ایل کیو، شیخ رشید کی پارٹی اور مجلس وحدت المسلمین شرکت کر رہے ہیں. تاہم محمود خان اچکزئی اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ اس سے دور رہ رہے ہیں. اب سے تھوڑی دیر پہلے پنجاب کے لا منسٹر جناب رانا ثناء اللہ صاحب نے اس آل پارٹی اے پی سی پہ رد عمل دیا. انہوں نے کہا کہ یہ سیاست چمکائی جا رہی ہے، اور حقیقت انہوں نے الزام یہ لگایا ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ ڈاکٹر طاہر القادری کے ساتھ معاوضے کی ڈسکشنز یا ڈائیلاگ ہوتا رہا اور پیٹ نے لوگوں کو معاوضہ لینے سے ڈائریکٹلی منع کر دیا. جو ڈائیلاگ ہوا پنجاب حکومت کے ساتھ اس میں 10 کروڑ کی بات ٹھہری، لیکن پیٹ نے یہ کہا کہ پیسے بیرون ملک دیے جائیں، جس پنجاب حکومت تیار نہیں تھی. اور پنجاب حکومت اور پیٹ کے درمیان یہ ڈائیلاگ جو تھا کمپنسیشن کا، یہ اس نقطے کے اوپر ٹوٹ گیا. چونکہ خرم گنڈا پور صاحب اس وقت ہمارے ساتھ ہیں، یہ بڑا ضروری ہے کہ اس پہ ہم ان کا رد عمل لے لیں. جناب خرم گنڈا پور صاحب، رانا ثناء اللہ از اے پیتھولوجیکل لائر، یہ بات بارہا یہ لوگ کرتے ہیں، ہر دفعہ کرتے ہیں، ہر معاملے میں کرتے ہیں. ختم نبوت میں یہ انسان جھوٹا ہے ہر معاملے میں. میں چیلنج کرتا ہوں، نام بتا دے، میں تو نام بتا رہا ہوں نا لوگوں کے. یہ وہ رانا ثناء اللہ ہے، دن ٹیلی ویژن کے پروگرام میں اس نے کہا کہ گنڈا پور صاحب مجھے آپ خانہ کعبہ لے جائیں، مجھے آپ مسجد نبوی لے جائیں،
مجھے اگر آپ حکم دیں تو میں چیف منسٹر کو ساتھ لے جاؤں گا، وہاں جا کے ہم قسم دیں گے کہ ہم انوالو نہیں ہیں، اور آنریبل جج جو ہائی کورٹ کا ہے وہ لکھتا ہے کہ سارے 16 کے 16 لوگ جو 16 جون کی میٹنگ میں تھے ان کو پتا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ کے آرڈرز ہیں، اس کے باوجود رانا ثناء اللہ نے فیصلہ کیا کہ لاہور ہائی کورٹ کے آرڈرز کو فلاؤٹ کر کے ہم بیریئرز ریموو کریں گے، جن بیریئرز کو پنجاب پولیس گارڈ کر رہی تھی۔ مسلسل یہ آدمی جھوٹ بولتا ہے، میں تو اس کے بارے میں اور اس سے زیادہ کیا کہہ سکتا ہوں کہ جس آدمی نے شہداء کی فیملی، آپ جس دن حکم کریں میں ساری شہداء کی فیملی آپ کے سامنے بٹھا دیتا ہوں۔ نہیں موئید صاحب ایک مجھے انٹروینشن کی اجازت دیے، دیکھیے یہ بڑی غلط بات ہے۔ مثلا آپ کہیں کہ 10 کروڑ میں، میرے ذاتی طور پر علم میں ہے کہ ایک فیملی کو حکومت نے 3 کروڑ کی، پہلے 2.5 کی، پھر 3 کی، 4 کی، 5 کروڑ کی آفر کر دی۔ تو اگر ایک فیملی کو 5-5 کروڑ کی آپ آفر کر رہے ہیں تو ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ 10 کروڑ پہ، یہ بات کوئی بندہ پتہ نہیں، شاید وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 کروڑ فی قسط دینا چاہ رہے تھے، مجھے یہ کلیئر نہیں ہے، مجھے اتنا پتا ہے کہ 10 کروڑ کا فگر انہوں نے بولا ہے۔ اگر 10 کروڑ بھی فی قسط دے دیتے تو اگر وہ انہوں نے لینے ہوتے تو وہ 5 کروڑ بھی لے لیتے، 2 کروڑ بھی لے لیتے، 10 کروڑ بھی لے لیتے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب تک اس ایشو کو آپ ایڈریس نہیں کرتے، ان کو وہ قتل تو ہوئے نا 5:30 اگر انسیڈنٹ ہو جاتا نا، سم ٹائمز ہو جاتا ہے انسیڈنٹ، اچانک کوئی واقعہ ہوا تو اس میں بندے مر گئے، ٹھیک ہے ہو گیا، وہ اس میں دیکھا جا سکتا ہے، لیکن اگر اچانک انسیڈنٹ نہیں ہے 5:30 گھنٹے، اور وہ چیف منسٹر جو کہتا ہے کہ میں تو صبح 6 بجے اٹھ کے کام شروع کرتا ہوں، اور میری نظر سے کوئی چیز ایسے گزر کیسے سکتی، وہ اس کے چند قدم پہ فاصلے پہ 5:30 گھنٹے ڈائریکٹ بندے مرتے رہے، لیکن وہ کوئی پرسان ہے تو کیسے مان لیا جائے کہ میرے ساتھ رہیے۔ میرے پاس 1-2 منٹ ہے، میں ایک ریسپانس دینا چاہتا ہوں آپ کا جناب سینٹر جاوید عباسی صاحب، کہ یہ جو ساری سعودی عرب کی صورتحال ہے، طیارہ آنا جانا، ساری ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اس سے جو آپ کا ووٹر بیس ہے وہ اس سے نہیں پریشان ہو رہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، شریف خاندان کس قسم کی ڈیل کر رہا ہے دوبارہ سعودی عرب جا کے؟ آخر آپ سوچتے تو ہوں گے لوگ آپ کے۔ بالکل پرزاد، یہ بڑی اچھی بات آپ نے پوچھی ہے، ووٹر تو نہیں ہو رہا، لیکن جو یہ ساری سیاسی جماعتیں یہ بڑی ڈسٹرب ہیں، یہ بڑی ڈسٹرب اس لیے کہ اب الیکشن کا سال ہے، اب الیکشن کو آنے والا ہے، یہ دیکھیں نا پیٹ کے ساتھ اگر حادثہ ہوا، مارچ میں الیکشن ہے، سینٹ کے الیکشن ہے، اور سینٹ میں ہو جائیں گے، اب یہ ہے کہ اگست میں الیکشن ہے نیشنل اسمبلی کے، اب ساری سیاسی جماعتوں کو مل کر ان کو چاہیے تھا کہ اپنے الیکشن کی تیاری کرے، ان کو خوف ہے، اور خوف کس چیز کا ہے؟ شفقت محمود صاحب نے کاش آپ کے خاندان کا کوئی آدمی قتل ہو، اور میں نے آپ کو کوئی نہیں کہا، میں نے اس کو باقی میں ساتھ بات کی ہے۔ شفقت محمود صاحب، آپ جو بھی بات کر رہے ہیں یہ غلط، آپ جھوٹ بول رہے ہیں کہ 31 دسمبر سر مجھے آپ لوگ قاتل ہیں۔ شفقت محمود صاحب 31 دسمبر کو شفقت محمود صاحب 31 دسمبر کی جو ڈیڈ لائن ہے اس کے بعد آپ کیا ہوتے دیکھ رہے ہیں؟ سر ویری کوئک کامنٹ۔ نہیں، ڈیڈ لائن کے بارے میں تو کل اے پی سی میں فیصلہ ہوگا کہ ڈیڈ لائن کیا ہے، لیکن جو بھی ہوگا انصاف ہونا چاہیے، وہ لوگ جو بیچارے نہتے لوگوں کو جس بہیمانہ انداز میں قتل کیا گیا ہے ان کو انصاف ملنا چاہیے، اور انصاف اسی طرح مل سکتا ہے کہ شہباز شریف ریزائن کرے، یہ رانا ثناء اللہ ریزائن کرے، اور دونوں کی ٹرائل ہو، سب جہاز اور آئے ان سب کو لے جائے تو انصاف تو بھی مل سکتا ہے۔ مجھے شارپ کٹنگ یہاں پہ کرنی پڑے گی، وقت میرا بالکل نہیں ہے، میں تمام اس ڈسکشن کا فیصلہ آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں۔ ناظرین آج اتنا ہی، کل پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے، بہت شکریہ۔